360 व्यूअर्स ब्रेक पे जाने से पहले सिद्दीक फारूक साहब हमें बता रहे थे कि जमात इस्लामी की जो सियासी स्ट्रैटेजी है वो फेल हो चुकी है और उनके अपने वर्कर्स भी नाला हैं लीडरशिप से, और उनकी जो रीसेंट शोइंग है बाई इलेक्शंस में वो भी इसी बात की अक्कासी करती है। सिद्दीक फारूक साहब इस बात को कंटिन्यू भी करेंगे, लेकिन साथ साथ मैं ये भी आपसे पूछूंगा कि इस वक्त अगर आप देखें तो पीपल्स पार्टी पंजाब में बिल्कुल लगता है जैसे कि जवाल पे है। बलूचिस्तान में फिर भी उन्होंने सीट ली, लेकिन आप पंजाब से बाहर जो है मानसेरा का इलेक्शन हो, बलूचिस्तान का इलेक्शन हो, वैसे एक इलेक्शन बहुत ज़्यादा तो नहीं बाई इलेक्शन हुए पंजाब के बाहर कि हम कोई कंक्लूसिवली बात इस्टेब्लिश कर सकें, बट एक तासुर यही मिलता है कि बेशक सबसे बड़ा सूबा है, आप सबसे मतलब कामयाब इस वक्त आपका ग्राफ है, लेकिन पंजाब के बाहर भी तो कुछ हो। नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ तो खैर एक हुकूमती ओहदे पे हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, बट आपकी पार्टी की कोशिश भी नहीं नज़र आ रही किसी और प्रोविंस में, खासकर सिंध और बलूचिस्तान में। जी, आपने एक अच्छा सवाल किया, लेकिन मैं जल्दी से एक तो जो आपने तहरीक इंसाफ का पिंडी का कैंडिडेट की बात की ना कि 3200 वोट, उसमें कोई 1,500-2 हज़ार वोट उस लड़के के, उस कैंडिडेट के अपने थे, बाकी 1200 ये उसे वोट मिल गए। इससे पिछले इंतखाबात में शेख रशीद और सब लोगों ने उन्हें सपोर्ट किया था, इसलिए 13,000। जहाँ तक 1, 2, 3 है, वहाँ का जो तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट है 6-7 हज़ार उनके अपने वोट थे, बाकी जो है वो इमरान खान साहब की जिद्दोजहद से उन्हें मिले। अब मैं आता हूँ वापस आपकी इस बात पर कि पंजाब से बाहर और पंजाब में जो भी इलेक्शन आपने देखा, जो हज़ारा की सीट थी उसमें पिछले इलेक्शंस में हमारी एडजस्टमेंट थी JUI के साथ। इस दफ़ा JUI ने हमारे साथ जो है वो जो एडजस्टमेंट थी उसको ख़त्म कर दिया। हम मजमूई तौर पर अगर हम 3500-3600 वोट और ले लेते तो हमें ये सीट मिल जाती, लेकिन उसमें कुछ जो हमारा मरहूम कैंडिडेट था उसका कज़न खड़ा हुआ, उन्होंने कुछ एक्सप्लॉइट किया, कुछ हमारे अंदर कुछ मसाइल थे, वरना वो सीट भी हम जीत लेते। लेकिन आने वाले इंतखाबात में हम इंशाल्लाह उससे पहले ही आप देखेंगे कि सिंध में जनाब नवाज शरीफ ने जाना शुरू कर दिया है। आप सिंध में एक बड़ी तब्दीली देखेंगे, लोग हमारे साथ राब्ते में हैं, फैमिलीज़ की फैमिलीज़, कैंडिडेट्स, मुअस्सर लोग, अवाम, वो सब हमारी तरफ आ रहे हैं। साहब एक थोड़ा सा यहाँ इंटरजेक्ट मुझे करना पड़ेगा, क्योंकि यही देखा गया है कि नवाज शरीफ साहब और आपकी पार्टी पंजाब को पूरी तरह सब्सटेंटिवली डोमिनेट करती है, वेट करती है कि वो एक ऐसी पोजीशन में आए कि सिंध जैसे सूबे में जो वडेरे हैं या जो असर रसूख वाले लोग हैं वो आपसे फिर अलायंस करना चाहें, लेकिन आपकी पार्टी की आइडियोलॉजी की और आपके अपने लीडर्स की पेनिट्रेशन फिर भी नहीं होती। आप एक तरह से अलायंस बना के या नए लोगों को इंडक्ट कर जाते हैं, जिस तरह PMLQ ने किया। PMLQ भी बड़ी सीटें एक ज़माने में सिंध में लेके बैठी थी, बट वो असल में PMLQ का वोट नहीं था। तो ये फिर भी आप सिंध के तो नहीं हो जाते इस तरह। एक तो मुख्तलिफ सूबों की अपनी अपनी सियासत है। जो इंटीरियर सिंध है वहाँ वडेरों का और पीरों का और दूसरे लोगों का अभी तक असर है, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो अवामुन नास हैं उन तक अब माशाल्लाह पहुँच हो चुकी है। फिर भी आप बलूचिस्तान को या किसी थोड़ा सा अपना सूबा सरहद को ले लें, वहाँ जैसे यहाँ जनूबी पंजाब वगैरह में कुछ सरदारों के असर रसूख हैं, वहाँ भी है, लेकिन अब ये अल्लाह ताला का करम हो गया है, आवाम में बेदारी है, ये जो अदलिया आज़ाद हुई है, ये जो लोगों में एक सोच पैदा हुई है। आप देखेंगे आने वाले दिनों में, 1-2 साल में, कि वो जो जिस चीज़ की तरफ आप इशारा कर रहे हैं अवामुन नास में ये बात जाएगी, और वो लोग जो पुश्तीनी रईस या सरदार हैं उनकी गिरफ्त कमज़ोर होती चली जाएगी। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारा सिस्टम जो है वो कंटिन्यू करे, और यही जो आपने पीपल्स पार्टी के हवाले से, हमारी यही कोशिश है, पीपल्स पार्टी हो या हम हो, हम सिस्टम को रिवाइव करें, रिवाइव करके हम दुश्मनियां ख़त्म कर दें। इख्तिलाफ ज़रूर हो, हमारा अपना प्लेटफार्म, पीपल्स पार्टी का अपना प्लेटफार्म, कहीं हमारा इत्तेफाक होगा, कहीं हमारा इख्तिलाफ होगा, दुश्मनी नहीं होनी चाहिए, और सिस्टम को रिवाइव करके हम उसको कंटिन्यूटी इंश्योर करें। तो ये जो रिजल्ट्स हैं इंशाल्लाह आम आदमी जमहूरियत का जो आवाज़ है उसकी और पैगाम आखिरी तक, और मीडिया जो है वो भी इसमें बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहा है। इंशाल्लाह आने वाले 2-4-5 सालों में आप बड़ी तब्दीली देखेंगे। सही। सिद्दीक साहब, सफदर साहब, अगर आप बताइए सर, ये जो PVP की जो सारी आपकी जो कोलैबोरेशन है PMLN के साथ, अगर वो कोलैबोरेशन टूट जाती है या फिर अब वो बस महज एक्सक्यूजेस के लिए इस्तेमाल की जाती है, आपके ख्याल में, जैसे हैदर का सवाल था कि वाकई में आपकी क्या ग्रिप पंजाब में फेल कर रही है, और दूसरा ये कि आप सिंध के अंदर क्या वाकई में PMLN को जीतते हुए या असर रखते हुए देख सकते हैं? देखें जी, पंजाब की हद तक पहले अगर बात कर लें तो यकीनन जो है ना वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिवर्सल मिले हैं, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही ज़रूरत है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत जो है ना एक सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन और एक एहतसाबी के अमल से गुजरे,
اور اس میں جو ہے اس بات کو ڈٹرمن کرنے کی کوشش کریں کہ جی کیا کیا جو ہے اس میں غلطیاں ہوئی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک پنڈی کا سوال تھا اس میں بنیادی غلطی جو مجھے نظر آ رہی ہے وہ یہ تھی کہ پیپلز پارٹی کی قیادت یا لوکل یا جو ہے نیشنل لیول پہ یا صوبائی لیول پہ ایک فیصلہ نہیں کر سکی جی انہوں نے کرنا کیا ہے. اگر شیخ رشید صاحب کو سپورٹ کیا جانا تھا تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی باقاعدہ اعلان کرتی ہے اس پہ سیکرٹری جنرل کے تھرو کہ جی ہم شیخ رشید صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن چونکہ سپورٹ نہیں ہوا اور وہ پارٹی جو لوکل لیول پہ جو نا دھڑوں میں بٹی رہی تو نہ شیخ صاحب کو وہ سپورٹ مل سکی اور نہ پھر الٹیمیٹلی جن لوگوں نے ووٹ, کیونکہ بہت سے ووٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کو بھی گیا ہے, نہ وہ ایکنالج کر رہے تھے کہ جی ہمیں ووٹ ملا, نہ شیخ صاحب ایکنالج کر رہے تھے کہ ہمیں ووٹ ملا. تو میں سمجھتا ہوں اس لحاظ سے ایک بڑی سیریس انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے پارٹی کے اندر, پارٹی کے ہائیسٹ لیول کے اوپر. جہاں تک سوال ہے دوسرے یہ جو بائی الیکشنز 2 دن پہلے 3 دن پہلے ہوئے ہیں اس میں جو ہے نا خاص طور پہ جو بہاول نگر فورٹ عباس کی سیٹ ہے وہاں پہ اور جنگ میں بھی وہاں جو مجھے چیز نظر آئی وہ یہ آئی ہے کہ جی وزیر تو بڑے تعداد میں وہاں پہنچے اور جو نیشنل لیول کی جو قیادت تھی اور جو صوبائی لیول کی قیادت تھی وہ کافی جو ہے نا ایکٹیو نظر آئی اس علاقے کے اندر, لیکن جو اس حلقے کے پیپلز پارٹی کے جو لوگ تھے وہ کچھ مجھے خاص ایکٹیو وہاں پہ نظر نہیں آئے. مثلا میں جنگ کی بات کروں گا کہ وہاں بیگم عابدہ حسین بہت بڑا اثر رکھتی ہیں اپنا, وہ وہاں پہ انفیکٹ اس صوبائی سیٹ کے اوپر نیشنل کینڈیڈیٹ بھی رہ چکی ہیں, لیکن وہ مجھے ایکٹیو نظر نہیں آئی. مجھے نہیں پتا کہ پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ رابطہ کیا ہے نہیں کیا ان کی قیادت نے. اس طرح اگر آپ دیکھیں فورٹ عباس کے اندر تو وہاں 2 بہت ہی کروشل ایلیمنٹ تھے. ہمارے افضل سندھو صاحب جو اس وقت ریلوے منسٹر ہیں ہمارے جس کے اسٹیٹ منسٹر ہیں ریلویز کے, اور اس سے چودھری غفور صاحب ہمارے ایم این اے بھی ہیں اور وہ کسی اس کے اس وقت ایڈوائزر کا اسٹیٹس بھی ہے ان کے پاس. تو یہ دونوں بڑے امپورٹنٹ لوگ تھے اس فورٹ عباس کی الیکشن میں, وہ مجھے کہیں نظر نہیں آئے الیکشن کیمپین کرتے ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس لحاظ سے میری نظر میں پنجاب کے اندر گو کہ پیپلز پارٹی ایک بہت ہی اسٹرانگ جماعت ہے. اس میں میں یہ نہیں کہوں گا کہ جی ٹھیک ہے اس وقت پی ایم ایل این ذرا زیادہ اسٹرینتھ میں نظر آ رہی ہے, لیکن پیپلز پارٹی نے پنجاب سے 47 نیشنل سیٹس لی ہوئی ہیں. تو یہ ایک سیریس جو نا ایشو ہے پیپلز پارٹی کی قیادت کے لیے کہ جی ان کو ایک بڑا ایک خود احتسابی کا عمل شروع کرنا چاہیے کہ جی کیوں ہو رہا ہے. صدر صاحب یہ شاید اس لیے تو نہیں ہو رہا ہے اس لیے نواز شریف صاحب نے پچھلے 1-1.5 سال میں عوام کے گیت گائے ہیں, شہباز شریف صاحب نے حبیب جالب کی نظمیں گائی ہیں اور آپ لوگوں نے 10 لاکھ روپے کے ٹائر بدلوائے ہیں. دیکھیں جو 10 لاکھ کے ٹائر کا تو جواب تو میرے خیال میں کیونکہ انڈیویجول کی بات ہے تو وہی دے سکتے ہیں, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ جی میں یہ ذاتی پیورلی میرا پرسنل ویو ہے کہ جو پاپولسٹ پالیٹکس تھی پیپلز پارٹی گزشتہ 2 سال کے اندر اس کے اندر پیچھے رہ گئی. جو پاپولزم کی ایک پالیٹکس پیپلز پارٹی کا ایک بنیادی جو ہے نا ایک اس کی شخصانہ تھا, ایک بنیاد جس کے اوپر پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے پچھلے 40 سال, اس میں تھوڑی سی اور مکان اس میں بالکل اس میں اور عوام تک پہنچنا, عوام تک جانا, عوام کے ایشوز کو ایڈریس کرنا, عوام کی سوچ کو جو نا اپنانا, میں سمجھتا ہوں وہاں پہ تھوڑی سی ہماری وجہ باسی صاحب یہ بھی نہیں ہو سکتی کہ دیکھیں پہلے ایک بے نظیر بھٹو کو ووٹ پڑتا تھا پنجاب میں, ذوالفقار بھٹو کو ووٹ پڑتا تھا پنجاب میں. ہماری جو ہے وہ شخصیات جو ہیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں پالیٹکس میں. اب آپ کوئی سنگیولر ایسا شخص جو ہے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں پیپلز پارٹی میں جس کے بارے میں پنجاب کی حد تک کہا جا سکے کہ اس کے نام پہ پنجاب میں پیپلز پارٹی پہ ووٹ پڑتا ہے؟ دیکھیں جی یہ تو ایک 40 ایئرز پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک گلوریس ہسٹری ہے جس کے اندر جو ہے نا شہید ذوالفقار بھٹو اور پھر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے 3 الیکشنز جیتے اور جو ہے نا انہوں نے گو کہ محترمہ صرف 5 سال اقتدار میں رہیں, زیادہ ٹائم تو ان کا اپوزیشن میں گزرا, لیکن پھر بھی پنجاب کے اندر ایک بہت جو ہے نا اسٹرانگ پیپلز پارٹی کے جو ایک پریزنس رہی اور یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ نام جو ہے نا اس نام کے اوپر ووٹ پڑتا رہا. اب پیپلز پارٹی کو جو ہے میں سمجھتا ہوں پنجاب کی حد تک جو ہے نا ایک بہت سیریس جو ہے نا ایک جو ہے نا سوچ اپنانی پڑے گی. اور اب یہ پارٹی اگر کسی نے اس پارٹی کو لے کر جو ہے نا آگے چلنا ہے اور اس کو جو ہے نا ایک اس کی خاص طور پر پنجاب کے اندر اگر اپنی جو ہے نا وہ ایک گلوریس ٹریڈیشن ہے اس کو واپس لے کر آنا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک انسٹیٹیوشنلائزڈ اپروچ اب اپنانی پڑے گی. اب اگر کوئی بھی انڈیویجول یہ سمجھے کہ جی وہ پیپلز پارٹی کو اس انداز میں چلا سکے گا جس طرح محترمہ یا ذوالفقار بھٹو صاحب نے چلائی تو میں سمجھتا ہوں آپ کے پریزیڈنٹ آف پاکستان اس بات کو سمجھتے ہیں جو کوچ ہے پرسن بھی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے؟ دیکھیے ان کو سمجھنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جی یہ ٹائم آ گیا ہے جس طرح میں نے پہلے بھی کہا آپ کو کہ اس وقت جو ہے نا کیونکہ پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر صاحب دونوں ایک دوسرے کلوز بھی ہیں اور پارٹی کے ایک کو چیئرمین ہے دوسرے وائس چیئرمین ہیں. میں سمجھتا ہوں ان دونوں کو بیٹھ کے جو ہے نا بلکہ میں سمجھتا ہوں دونوں کو اکیلے بیٹھ کے بڑی ایک سیریس اپنی خود احتسابی کرنی چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں خاص طور پہ جو ویکیوم کریٹ ہوا ہے محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت سے اس کو کس طرح بھرا جائے گا. آج تو ٹھیک ہے اقتدار اپنی جگہ ہے تو وہ ایک چیز اپنی جگہ چلتی رہے گی, لیکن جب اقتدار اگر نہیں رہا تو پھر کس طرح اس ویکیوم کو بھرا جائے گا. یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا سیریس سوال ہے, سیریس کوسچن ہے پیپلز پارٹی. باجی صاحب یہ بتائیں کہ آپ بڑے قریب تھے بے نظیر بھٹو شہید کے اور آپ کی بیگم بھی بہت قریب تھیں,
تو جو لوگ ان کے قریب تھے آج کل آؤٹ آف فیور